अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। डॉक्टर अतीक चांद आपकी खिदमत में हाजिर है कुछ लम्हात आस न्यूज़ के साथ। और आज बड़ा एक अहम मसला जिस पे यानी समझ लें कि बहुत एक आलमी मसला है ये, स्पेशली पाकिस्तान में। और फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि भाई ईद है या नहीं है। चूंकि हम अपने तौर पे, मैंने जो खबर भी लगाई थी, जब रुयत हिलाल कमेटी, मरकजी रुयत हिलाल कमेटी, मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने तकरीबन 9 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये ऐलान फरमाया कि कहीं से भी हमें मुसद्दिक़ा शहादत मौसूल नहीं हुई, इसलिए कल ईद उल फितर नहीं होगी और कल 30वां रोज़ा होगा और ईद उल फितर 3 मई बरोज़ मंगल को होगी। वही मैंने भी खबर लगाई और तरावी पढ़ के उसके बाद सो गए। तो उसके बाद मुझे कोई 50-60 कालें आई, जिसमें उलमा इकराम की कालें भी आई। हमारे जो बहुत ही एक्टिव यहाँ के एक पर्सन हैं, सरबुलंद खान, ईवान तजारत के, माशाल्लाह हर मामले में आगे होते हैं, आज उलमा के साथ बैठे हैं यहाँ, इनकी भी कॉल आई कि जी ये क्या मामला है। तो इस दौरान चूंकि मैं तो सो गया था, तो मुझे ये पता चला कि केपी गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि कल ईद है, ईद मनाई जाएगी। इसी तरह मुख्तलिफ डीसीज ने अपने अपने इलाकों में उन्होंने बाकायदा नोटिफिकेशन किया और केपी गवर्नमेंट ने भी नोटिफिकेशन किया। तो उसी सिलसिले में हमने मदऊ किया है, उलमा का पैनल है, मुख्तलिफ उलमा इकराम हैं और उनके बाद साथ सरबुलंद खान भी हैं। चूंकि इनको भी काफ़ी सारे लोग कॉल करते हैं, बहुत सारे फॉलोअर्स हैं इनकी आईडी पे भी, और इनको भी लोग फॉलो करते हैं। और ख़ासकर दूर दराज के जो लोग हैं जिनके पास टीवी की या ऐसी सहूलत मौजूद नहीं है, तो जाहिर सी बात है ये एक्टिव हैं, यहाँ शहर में हैं, तो लोग इनसे भी रब्ता करते हैं। तो इसलिए हमने इन सबको बुलाया है। तो आपके सामने वो बात रखेंगे, आया कल ईद है या रोज़ा है, शरी लिहाज से जो भी है, उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद हैं, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के हैं, तो उलमा इकराम हमें गाइड करेंगे कि क्या है। आपने भी बस इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि हमारा मोटो मकसद पूरा हो। तो मेरे साथ जो उलमा इकराम बैठे हैं जी, जनाब अली हसन शाह साहब हैं, मुजम्मिल सईद रिजवी साहब हैं, मौलाना उबैदुर्रहमान हैदरी साहब हैं, और मुफ्ती आसिफ शहजाद साहब हैं, और सरबुलंद खान साहब हैं। उनको तो हमने खुद मदऊ किया है, ये बेचारे भी अभी इतने दूर से आए हैं कि चूंकि इनकी अपनी आईडी से भी लाइव आए थे, तो थोड़ी सी इनकी बात यहाँ भी हो जाएगी, तो इनके फॉलोअर्स तक भी बात पहुंच जाएगी और आगे लोग शेयर करेंगे तो बात पहुंचेगी। तो मैं सबसे पहले मुफ्ती साहब से ही बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, तो क्या कहेंगे सर, जरा इस पे आप रोशनी डालिएगा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व सल्लम अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं तमाम अग्रोर और इस आस टीवी प्रोग्राम को देखने वाले तमाम हजरात से गुजारिश करता हूँ कि हम पाकिस्तान का हिस्सा हैं। जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया और रुयत लाल कमेटी मुरतब की गई, जब भी रुयत लाल कमेटी का जो फैसला आया, हज़ारा डिवीज़न ने उस फैसले को मुकम्मल तौर पर ओबे किया और हज़ारा डिवीज़न में जो ईद होती रही वो मरकज़ी रुयत लाल कमेटी के मुताबिक होती रही। हमारी याद में इससे पहले 2 मरतबा ऐसे हुआ है जिसमें सीएम साहब ने यानी वज़ीर आला ने मस्जिद माबद खान में नमाज अदा की, लेकिन हज़ारा डिवीज़न ने मरकज़ी रुयत लाल कमेटी के फैसले के मुताबिक अपनी ईद पाकिस्तान के साथ की है। आज का जो फैसला केपी गवर्नमेंट का आया है उसमें तो उन्होंने बिल्कुल वजाहत के साथ कह दिया है कि पेशावर और उसके मुल्हिका इलाका जात में कल ईद होगी, और जो सीएम साहब हैं उन्होंने भी ईद की नमाज गवर्नर हाउस में अदा करनी होगी, मस्जिद माबद खान में अदा नहीं करनी होगी। लिहाजा मैं तमाम हजरात से ये गुजारिश करता हूँ कि इससे पहले भी मुफ्ती मुनीब रहमान साहब रुयत लाल कमेटी के चेयर हैं, वो चेयरमैन हैं, जो कि कल रोज़ा है और 3 मई बरोज़ मंगल इंशाअल्लाह ईद होगी। लिहाजा तमाम हजरात इसी फैसले पर साबित कदम रहें और कल रोज़ा रखें, परसों इंशाअल्लाह ईद होगी। जी मौलाना उबैदुर्रहमान हैदरी साहब, आपकी क्या व्यूज हैं जी, आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने सबसे पहले अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए फ़ौरन ही इजलास बुला लिया। मैं ईवान तजारत के सदर जनाब सरबुलंद खान साहब, मुफ्ती
आसफ शहजाद साहब, भाई मुजम्मिल साहब और इसी तरह अली हसन साहब, तमाम हजरात मौजूद हैं। मैं इंतहाई सख्त अल्फाज में अपनी KPK गवर्नमेंट के सामने एहतजाज करता हूँ, इसलिए कि जो हमारे रूयत हलाल कमेटी के जो चेयरमैन हैं उनकी हैसियत है काज़ी क़ुज़ात की। ये मजहबी कामों का जो हल होता है, मसाइल जो होते हैं, इनका फैसला करता है काज़ी क़ुज़ात, न कि वज़ीर आला करता है। लेकिन हमें ये समझ नहीं आई कि ये हमारे KPK के वज़ीर आला साहब ने इतना अचानक और हंगामी फैसला क्यों किया। ये गलत फैसला उन्होंने किया है, ये उनका हक ही नहीं बनता। बहुत से लोग हमें जो फ़ोन करके कहते हैं जी इसके पीछे पस मंज़र क्या है। हम उस पस मंज़र की तरफ जाना नहीं चाहते, लेकिन हर अक्लमंद आदमी ये समझता है कि हमारे वज़ीर आला साहब ने किस तरफ इशारा किया, और पहले भी ऐसे होता रहा है। तो जिस तरह हम पहले अपनी मरकज़ी हुकूमत के साथ मुफ्ती मुनीब रहमान साहब के साथ हम खड़े थे, जो उनका फैसला था हम उनके साथ थे, आज भी हम उसी तरह अपनी मरकज़ी रूयत हलाल कमेटी के साथ हैं। हम अपने सुनने वालों को, देखने वालों को ये पैगाम देना चाहते हैं, जो वज़ीर आला साहब ने जो ऐलान किया है इसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, ये उनका अपना ज़ाती फैसला है और हम उनके ज़ाती फैसले के पाबंद नहीं हैं। हम मुसलमान हैं और हम जो है इस्लाम के पाबंद हैं। हम किसी गवर्नमेंट के ऐसे लोगों के पाबंद नहीं है कि जो गलत फैसला करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कल रोज़ा होगा। मैं तमाम ही जितने भी खतीब हैं उन सब को ये कहना चाहता हूँ, पैगाम देना चाहता हूँ कि जो अभी मेरी ये आवाज़ सुन रहे हैं, अभी इसी वक्त अपनी मसाजिद के स्पीकर को खोलें और अपनी कौम को इत्तला दें कि कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ रोज़ा होगा और परसों मंगल वाले दिन हम अपने मरकज़ के साथ ईद करेंगे और भरपूर खुशियों के साथ इंशाअल्लाह ईद करेंगे। जी, कि जो रियासत का फैसला होता है वो रियाया को तस्लीम करना पड़ता है। तो जो रियासत के तौर पे हमारे जो चीफ मिनिस्टर है, तो उनका फैसला एज ए रियासत का फैसला है, तो रियाया को उनका फैसला तस्लीम करना पड़ेगा, चाहे अगर वो फैसला ठीक है या गलत है, उनकी जिम्मेदारी रियासत के ऊपर आती है। आप इस बारे में क्या? शुक्रिया जी। असल बात यह है कि आप ये देखते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर एक मरकज़ है और हमारा दारुल खुलाफा है, उसके अंदर मरकज़ी हुकूमत बैठती है। जो हमारी सूबाई हुकूमतें होती हैं ये इसके ताबे होती हैं। तो इसलिए जब हम इज्तिमाई तौर पे हमारे लिए कोई फैसला आएगा तो हम मरकज़ की तरफ देखेंगे, मरकज़ के फैसले को मानेंगे, न कि हम सूबे के फैसले को मानेंगे। और इसके अंदर आप अगर ये देखें, मैं बहुत इंतहाई मुअद्दबाना ये कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ज़ब्त रख के कि सियासी इख्तिलाफ ज़रूर होते हैं, लेकिन खुदारा करके ये इस सियासी मसाइल को मज़हब के अंदर न लाया जाए। ये मुसलमानों की ईमान का मसला है। जी, जैसे मौलाना साहब ने फरमाया कि जी मुख्तलिफ मसाजिद में ऐलानात भी हुए और मैंने खुद भी मुख्तलिफ मसाजिद में ऐलानात सुने हैं, और जहाँ भी ऐलान मैंने सुना है यही कि जी सुबह ईद नहीं है, ईद परसों होगी। हमारे यहाँ सराउंडिंग में जितने भी हुए हैं, जैसे अभी इन्होंने कहा कि वो जैसे हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं तो उसके बाद वो ऐलान करें। तो मजीद आगे बात करने के लिए मुजम्मिल सईद रजवी साहब को माइक दूंगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो सबसे पहले आस न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक अहम मसले पर हम सबको मदऊ किया। और इसके बाद जैसे कि मुफ्ती आसिफ शहजाद साहब और मुफ्ती उबैदुर्रहमान साहब ने कह दिया कि जिस तरह मरकज़ हमारा, जिस तरह हमने पहले फ़ॉलो किया है, देखें हम उस बंदे को फ़ॉलो करते हैं जो दीन के मामलात को जानने वाला हो, न कि दुनियावी और सियासी इख्तिलाफात हर किसी के होते हैं, लेकिन हम उसको पसी पुश डालकर ये कहते हैं कि जो हमारी मरकज़ी कैबिनेट रूयत हिलाल कमेटी ने मुफ्ती अबुल खैर आज़ाद साहब ने जो ऐलान किया है, तो लिहाजा वो एक मनसब पे बैठे हैं, तो उसके नज़रिए से उन्होंने शहादतों पे ये ऐलान किया है। तो इंशाअल्लाह हम 3 मई के मुताबिक इंशाअल्लाह ईद करेंगे। और जिस तरह मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने पिछले रमज़ान के मौके पर, ईद के मौके पर, उन्होंने फिर मरकज़ ने ये बता दिया था कि सुबह ईद होगी, वो तो हो गया था। जिस तरह उन्होंने बता दिया था कि हमने इंशाअल्लाह ये रोज़ा फिर कज़ा रखना है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो कज़ा रोज़ा रखा है। लेकिन अभी इस टाइम जो सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह मुफ्ती उबैदुर्रहमान साहब ने बताया कि एक सियासी वजूहात की बिना पर ये कर रहे हैं, लिहाजा इसकी हम जोर मजम्मत करते हैं। और जितने भी देखने वाले व्यूवर्स हैं आस न्यूज़ के, बाकी जितने लोग हैं, वो इस वीडियो को ज़्यादा भी शेयर करें, और ये उनका हक बनता है
क्योंकि ये कोई सियासी मसला नहीं है बल्कि शरई मसला है, और शरई मसला जो है अहकाम शरीयत को देख के किया जाता है। और हम शुक्रिया अदा करते हैं उन उलमाए कराम का जो मरकज़ में बैठे हुए हैं। उन्होंने अपने दूरबीनी को देखकर, वो दूर की नज़र से देखकर, और फिर इसके अंदर शरई एतबार से उन्होंने ये जो ऐलान किया है 3 मई का ईद का, इंशाल्लाह हम उसके मुताबिक ईद करेंगे। और हम उनका दोबारा फिर शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने मुल्क को इंतशार से बचाया है। तो लिहाजा जो लोग मुल्क पाकिस्तान को इंतशार की तरफ धकेलना चाहते हैं, तो हमारे व्यूवर्स को सियासी इख्तिलाफात पर पुश डालकर वो ज़रा अपने गिरबान में भी सोचे और अपनी आखिरत की तरफ भी सोचे कि वो क्या कर रहे हैं। तो लिहाजा अपनी सियासी इख्तिलाफात को पशिपुर डाल दें। और मरकज़ जो रुयत हिलाल कमेटी है, लिहाजा वहाँ उलमाए कराम बैठे हैं, शरीयत को पढ़ने वाले समझने वाले बैठे हैं। जिस तरह उन्होंने ऐलान किया तो उसके ताबे रहें। वस्सलाम, शुक्रिया जी। अच्छा जी व्यूअर्स, इस दौरान ये एक मैसेज भी हमारे पास आया है कि जी फाइनल फैसला, मानसेरा में उलमा इकराम का मंगल को ईद मना, मानसेरा में 30वां रोजा रखा जाएगा कि नमाज नहीं पढ़ाई जाएगी। तो ये तमाम जो मानसेरा के उलमा इकराम है उनकी तरफ से है, और ये शेयर किया हुआ है मौलाना अब्दुल कदीर साहब ने, जो कि यहाँ की 3 जो मसाजिद हैं मेन उगी बाजार की, जामा मस्जिद तौहीद रोड और जामा मस्जिद अबू खुरैरा और पुलिस स्टेशन वाली मस्जिद, वो चूंकि ये तीनों इन्हीं के अंडर आती हैं, तीनों के मुंतजिम यही हैं। और मरकजी जामा मस्जिद गौसिया, जैसे कि मुजम्मिल सईद रजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्होंने कहा जी वहां पे भी यही ऐलान हुआ है। मुफ्ती आसिफ शहजाद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं जी। मैं ये अर्ज़ कर दूं कि जमहूर उलमा इकराम की राय सबकत रखती है। इस वक्त पाकिस्तान के तमाम उलमा इकराम का मुत्तफ़िक़ा फैसला ये है कि ईद मंगल को होगी, यानी कराची के तमाम मदारस, पंजाब के तमाम मदारस, बलूचिस्तान के तमाम मदारस और KPK के तकरीबन तमाम मदारस, इन सब का मुत्तफ़िक़ा फैसला ये है कि ईद मंगल को होगी। और जी व्यूअर्स, इसके साथ साथ एक अभी जैसे अरसलान गुल साहब ने सवाल भी किया कि जी हम चूंकि रियासत में हैं, अगर KPK CM जो है वो रियासत के मालिक हैं KPK के, उन्होंने ऐलान किया है तो इसके मुताबिक ही चलना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये मसला भी है, जो चीज़ मेरे जहन में भी आई और उवैस साहब ने भी जैसे बताया, चूंकि इसके लिए ऑलरेडी मुकर्रर किए गए हैं रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन, जो कि आलिम हैं, और एक आलिम आदमी जो है वो अच्छी तरह समझ सकता है कि मसाइल क्या हैं, तो उसके मुताबिक उनका ऐलान जो है मैं समझता हूँ कि ज्यादा मोतबर है। अच्छा जी, ये कह रहे हैं जी KPK गवर्नमेंट ओनली, यानी KPK में ही सिर्फ ईद होगी, ये कहना चाह रहे हैं। तो बहरहाल ये है कि जैसे उलमा इकराम ने फरमाया, बाकी मजीद भी हमारे साथ सैयद अली हसन शाह साहब बैठे हैं, उनके व्यूज जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आस न्यूज़ का शुक्रिया कि उन्होंने तमाम उलमा इकराम को, रुकी के जो मसाजिद के आइमा इकराम हैं, उनको मदऊ किया, और इसके साथ हमारे साथ मौजूद है ऐवान तजारत उगी के सदर। हम तमाम लोग जो हैं आस न्यूज़ का शुक्रिया अदा करते हैं। और फिर उसके बाद इस वक्त जो फैसला आया है सामने, KPK गवर्नमेंट ने कल ईद का ऐलान किया है, और वफाक ने कल जो है वो रोज़े का ऐलान किया है। तो आप देखें कि मुल्क के अंदर एक स्टेट होती है, और स्टेट का जो मरकज़ है जो फैसला वो करता है, वो सूबों को भी वही फैसला मानना चाहिए। इसलिए हम अपने वफाक के साथ कल जो है इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम रोज़ा रखेंगे और उनके फ़ैसलों को हम मन व अन तस्लीम करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर जो उलमाए कराम हैं वो वफाक के साथ हैं। मेरी गवर्नमेंट से ये दरख्वास्त भी है, अपील भी है कि आपके जो करने के काम हैं आप अपने काम करें, और जो उलमाए इकराम के करने के काम है वो उलमाए इकराम खुद करें। और फिर हमारे जो यहाँ पर जितने भी खतीब हैं डिस्ट्रिक्ट के, उन तमाम खतीब हजरात ने 9 बजे ये फैसला सुना दिया था। डिस्ट्रिक्ट खतीब हमारे जो मानसेरा के, उन्होंने भी ये फैसला किया था कि हमें यहाँ से कोई चांद की शहादत मौसूल नहीं है हुई। तो इसलिए ये जो फैसला गवर्नमेंट KPK ने किया है, सरासर जो है वो सियासी बुनियाद के ऊपर किया है, सियासी इख्तलाफ की वजह से किया है। ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि
ہمیں روزے کی طرف جانا چاہیے اور اپنے جو مرکز ہے اس کے ساتھ جانا چاہیے۔ پھر آخر میں آس نیوز کا اور تمام دوستوں کا اور دیگر میڈیا کے جو حضرات دیکھ رہے ہیں ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ جل شانہ ہمیں اسی طرح اتفاق اور اتحاد عطا فرمائے۔ جو علماء کرام اس وقت آ کر بیٹھے ہیں، ان علماء کرام کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کا جو کل روزہ انہوں نے عید منانی تھی، آج یہ اکٹھے ہوئے ہیں اور ان کو یہاں سے میڈیا کے ذریعے سے یہ انہوں نے پیغام دیا ہے کہ کل عید نہیں ہے، کل بلکہ روزہ آپ نے رکھنا ہے۔ تو انہوں نے اس وقت امت کا حق ادا کیا ہے۔ میں تمام علماء کرام کا تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے اس وقت بر وقت فیصلہ کر کے اپنی عوام کو جو ہے وہ اصلاح کی طرف لے کے گئے ہیں، اپنی عوام کو باخبر کیا ہے کہ کل آپ نے روزہ رکھنا ہے۔ والسلام، جزاکم اللہ خیر۔ جی ویورز، جیسے کہ علی حسن شاہ صاحب نے فرمایا کہ جی ڈسٹرکٹ ہمارے خطیب جو ہیں، اس طرح میرا بھی چونکہ ڈسٹرکٹ خطیب اور تحصیل خطیب سے بھی رابطہ ہوا تھا جب اعلان ہوا تھا مولانا عبد الخبیر آزاد نے، رویت ہلال کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں مرکزی، انہوں نے اعلان کیا تھا، تو میرا بھی ان سے رابطہ ہوا تھا، تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی مانسہرہ میں یا اگی میں کہیں سے کوئی ایک شہادت بھی موصول نہیں ہوئی ہے، تو اس لیے کل روزہ ہوگا۔ بہرحال ہمارے ساتھ ایک اور جو شخصیت موجود ہیں، اور میں نے خود انہیں کال کر کے یہاں بلایا چونکہ یہ اپنی آئی ڈی سے بھی لائیو آئے ہوئے تھے، تو یہاں ہمارے پلیٹ فارم سے بھی جو ان کے فالوورز ہیں ان تک بھی بات پہنچ جائے گی۔ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں بھائیوں کو جو دیکھ رہے ہیں السلام علیکم۔ علماء کرام کا شکریہ، آپ نے رات کو تکلیف کی۔ میرے بھائیوں، میں سب سے پہلے اپنے بارے میں بتا دوں کہ میں بالکل دن کو آج بازار میں، آپ کو پتہ ہے 29واں روزہ تھا، رش تھی، تو عید روڈ پر، شیرگر روڈ پر ہماری بہت سخت ڈیوٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد چوک میں ایک موٹر سائیکل کے ساتھ ادھر مارکیٹ میں ٹکر مجھے مار دی۔ میں پڑا تھا گھر میں تراویحیں پڑھ کر، یقین جانیے میں سو گیا تھا۔ اس کے بعد میرے ایک بچی نے مجھے اٹھایا کہ ٹیلی ویژن پر آ گیا کہ جسو وہ عید ہے۔ جب میں تھوڑا باہر نکلا تو ہر طرف سے فائرنگ ہو رہی تھی۔ پھر میں نے فوراً جو ہے اپنی، میرا حق بنتا تھا، جو شمداڑا کے ہمارے مولوی زاہد صاحب ہیں، ہماری جو مرکزی جامع مسجد ہے فاروق اعظم، چونکہ وہ اس کے مولوی ہیں، تو چل رہا ہے نا یہ، اچھا ٹھیک ہے، تو وہ میں نے زاہد صاحب کا نمبر ڈائل کیا، تو انہوں نے ایک دم کال اٹھائی اور میں نے ان سے مشورہ کیا، تو انہوں نے کہا جی مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا جو فیصلہ ہے ہمیشہ وہی فیصلہ ہوتا ہے۔ ظاہر ہے دیکھیں کہ بعض کام ایسے ہیں کہ ان میں مولانا صاحبان اور مفتی صاحبان ہمیں اچھی طرح گائیڈ کر سکتے ہیں، یہ ہمارے ایشو نہیں ہے، ہم بازار میں خدمت کرتے ہیں، لیکن جب بھی کوئی شرعی مسئلہ ہوتا ہے، آپ کا یا میرا اسلامی مسئلہ ہوتا ہے مذہب کے لحاظ سے، تو ہم سب مولانا صاحبان سے رجوع کرتے ہیں، کسی بھی پارٹی کا ہو، کسی بھی مکتب فکر کو، سب کے پیچھے ہم نماز پڑھتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، 29 رمضان ہم نے جن کے پیچھے تراویحیں پڑھی ہیں، جن کے پیچھے قرآن سنا ہے آپ نے، میں نے، ٹھیک ہے، اور جو قرآن سے واقف ہیں، جو درس و تدریس کر کے آ کر ممبر پر بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی سعادت ہے۔ ہم ان کی لمبی عمر کے لیے، صحت کے لیے دعا کرتے ہیں سب کی، تو اس معاملے میں یہی خوب سمجھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نے اپنی آئی ڈی میں الحمدللہ سب سے پہلے اگرور میں لائیو آیا ہوں اس معاملے میں، سب سے پہلے، اور آپ سب دیکھ لیں میری آئی ڈی پر جا کر، ٹائم دیکھ لیں، میں نے اپنی گھر سے شروع کی ہے اپنی آئی ڈی پر لائیو باتیں، اور شمداڑا کی مسجد کے پاس جا کر میں کھڑا ہوں، اور پھر میں نے مولوی زاہد صاحب کا جو اعلان کر رہے تھے وہ بھی عوام کو لائیو سنایا، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ کل روزہ ہے۔ ایک بات میں کرتا ہوں کہ ہمیشہ سعودی عرب میں جس دن عید ہوتی ہے ہماری اس کے دوسرے دن ہوتی ہے، جب سے میں پیدا ہوں میں نے دیکھا ہے۔ اگر وہاں پر 29 روزے ہوتے ہیں تو ان کی اگر 8 تاریخ کو عید ہوتی ہے تو ہماری 9 کو ہوتی ہے، ہمارے بھی 29 ہوتے ہیں۔ سعودی عرب ہمارا مرکز ہے، وہاں پر ہمارا قبلہ ہے، کعبہ ہے، وہاں پر 30 روزے ہوئے ہیں۔ خدا نہ خواستہ اگر ہم کسی ایک اعلان پر 29 روزے رکھ لیتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ اگر ہم سے ایک روزہ چھوٹ جاتا ہے تو اس کا کفارہ کون ادا کرے گا؟ ہماری تراویحیں، ہماری نمازیں، ہماری رمضان کی ساری عبادات، یہ مولانا صاحبان ہی سمجھا سکتے ہیں آپ کو، وہ میرے خیال میں ان کی ویلیو اور وہ چیز نہیں رہے گی، ہم بہت بڑے گناہ کے مرتکب ہو جائیں گے، اسی طرح ہے نا جی۔ اور اگر ایک فالتو رکھ لیا تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن میرے بھائیوں، ہمارے ضلع مانسہرہ کا نوٹیفیکیشن یہ میرے موبائل میں بھی میں تھوڑی دیر بعد اپنی آئی ڈی پر لگاؤں گا، سرکاری ڈی سی صاحب اور پوری رویت ہلال کمیٹی بیٹھی تھی، انہوں نے 9 بجے کہہ دیا کہ ضلع مانسہرہ میں کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، ہزارہ ڈویژن میں کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، مرکز والوں کو کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی۔ پچھلے سال یاد کریں، عمران خان صاحب ہمارے وزیر اعظم تھے، ہم ہر وزیر اعظم کی قدر کرتے ہیں جو بھی ہمارا بڑا ہو۔ رات 11 بجے اعلان ہوا تھا، کیونکہ کورونا سچویشن تھی، اس میں گورنمنٹ پتہ نہیں کچھ منطق تھی، 11 بجے اعلان ہوا رات کو کہ عید ہے، اور ہم نے مرکز کے فیصلے پر لوگوں نے تراویحیں پڑھ کر سو بھی گئے تھے، 11 بجے اٹھ کر اعلان ہوئے، فائرنگ ہوئی، میں ادھر بازار میں تھا، ادھر بہت بڑی آتش بازیاں فائرنگ ہوئی، 11 بجے اعلان ہوا تھا، ہم نے عید منائی تھی، لیکن مرکز کے فیصلے پر
ٹھیک ہے، اگر وہاں پر سندھ اعلان کر دیتا کہ جی صبح عید ہے تو ہم کبھی نہ مناتے. آج اگر پنجاب اعلان کر دیتا کہ صبح عید ہے، ہم کبھی ان کی بات نہیں مانتے. ہم ایک ہیں، اسلام کے پرچم تلے، پاکستان کے پرچم تلے میں. دوبارہ میں نے اپنی آئی ڈی پر بھی کہا ہے، ہم مسلمان ہیں، ایک ہیں. ہمیں یہاں پر کم از کم یہ انتشار نہیں پھیلانا چاہیے. اس میں مولانا صاحبان نے بڑا اچھا کردار ادا کیا ہے. مجھے جو واٹس ایپ اور رپورٹیں آ رہی ہیں، حویلیاں، ایبٹ، ہزارہ ڈوین، حتیٰ کہ پشاور کے بعض علاقوں میں جو علماء کرام ہیں، جید علماء، انہوں نے ممبروں پر بیٹھ کر لوگوں کو جمع کر کے اپنے علاقے کے اور اپنے لائیو کیمرے چلا کر اعلان کر دیے کہ صبح روزہ ہے. انشاءاللہ 90% سے زیادہ لوگ صبح کے PK میں روزہ رکھیں گے، اور رکھنا بھی چاہیے. اور ہمارے علماء کا بھی یہی اعلان ہے. انشاءاللہ آپ لوگ کل اپنی سیری کریں صبح، انشاءاللہ تراویح سب نے پڑھ لیے، اور اپنا روزہ رکھیں تاکہ ہم گناہ سے بچ جائیں. باقی ہمارے ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے، وزیر اعلیٰ بھی قابل احترام ہے، اور ہر پوسٹ پر بیٹھا شخص چاہے وہ AC ہے، DC ہے، کمشنر ہے، ہمارے لیے سب قابل احترام ہے. لیکن چونکہ ہم پاکستانی ہیں تو ہم سب صوبے ایک جگہ انشاءاللہ عید منائیں گے 3 تاریخ کو. بہت شکریہ. ہاں جی ویورز، یہ سب کی بات آپ نے سنی، اور ایک اہم جو چیز ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہاں میرے پاس ایک کمنٹ آیا ہے، یہ مولانا عمر تاج یوسفزئی صاحب ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی چاند کی رویت کے متعلق جملہ معاملات کا اختیار مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے پاس ہے، جس میں اس کی حیثیت قاضی کی ہے. اس لیے ہم اس بات کا اعلان کے مطابق عمل کریں گے انشاءاللہ. یعنی ان کا کہنا بھی یہی ہے کہ جی منگل کو ہی ہم نے عید کرنی ہے، اور یہ بھی ایک جید عالم ہیں. اور یہاں ایک اور بھائی ہیں جی عنایت قریشی، آپ نے کیا ہے کمنٹ. آپ کہہ رہے ہیں جی جو KP گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے یہاں 130 شہادتیں موصول ہوئی ہیں، وہاں بھی تو علماء اکرام موجود ہیں. جی بالکل عنایت، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں وہی بات کروں گا کیونکہ مانسیرہ اور اگی، مانسیرہ ڈسٹرکٹ خطیب ہیں ہمارے مجیب الرحمان صاحب، اور اگی کے جو تحصیل خطیب ہیں وہ ہیں مطیع الرحمان صاحب. تو ان دونوں سے میری بات ہوئی ہے، ان دونوں نے کہا کہ جی یہاں ہمیں کوئی بھی شہادت موصول نہیں ہوئی. اسی طرح ایبٹ آباد میں بھی میری اپنی ذاتی طور پہ بات نہیں ہوئی، لیکن جیسے سربلند خان صاحب نے کہا ان کی بات ہوئی ہے، تو وہاں بھی کوئی ایسی شہادت موصول نہیں ہوئی. تو اس کے ساتھ ساتھ اچھا جی یہ عارف نواز صاحب کہتے ہیں جی سربلند کو مسائل کا علم نہیں، غلط مسائل سے اجتناب کریں، علماء اس پر گفتگو کریں. جی علماء اکرام نے گفتگو کی ہے میرے بھائی، آپ نے پوری بات نہیں سنی ہے عارف صاحب. میں نے یہی کہا تھا کہ چونکہ یہ اپنی ID سے لائیو آئے تھے اور میں نے انہیں بلایا ہے، یہ تو ان کا احسان ہے کہ یہ یہاں پہ آ گئے، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ بانڈا فیروز خان میں رہتے ہیں، شمداڑا میں رہتے ہیں. اس ٹائم رات کو آنا، اور دن بھر انہوں نے اچھی خاصی ڈیوٹی کی ہے، چونکہ 29 رمضان کو اچھا خاصا بازار میں رش ہوتا ہے، اور سیکیورٹی کے حوالے سے کافی سارے خدشات ہوتے ہیں، تو پورا دن یہ کھڑے رہے ہیں، ابھی آ گئے ہیں. تو یہ اسی لیے ان کو میں نے بلایا ہے، اور انہوں نے کوئی بات نہیں کی ہے. جو بھی بات کی ہے علماء اکرام نے کی ہے، اور انہوں نے صرف علماء اکرام کی بات کو دہرایا ہے. جی آصف خان کہہ رہے ہیں سر اگر صوبے مرکز کے ماتحت کرتے ہیں تو ان کو سننا چاہیے تھا، کیونکہ صوبے کی زونل رویت ہلال کمیٹی میں بھی تو علماء اکرام موجود ہیں، اگر وہاں سے کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے تو اس کو قانونی کارروائی ہونی چاہیے. اور ایک کریم کہہ رہے ہیں جی مفتی عبدالشکور وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس کو دوبارہ بلا لیا، عنقریب ختمی فیصلہ دوبارہ آ جائے گا. خیر میرے علم میں ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے. ابھی یہاں سے جب اٹھتے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم ٹی وی کے سامنے بیٹھتے ہیں، اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو وہ آپ بھی دیکھ لیں گے اور ہم بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہرحال میرا جو فرض بنتا تھا، مجھے جو چیز لگی کہ جی یہ ہونا چاہیے، تو میں نے تمام علماء اکرام کو بھی یہاں مدعو کیا. اور سربلند خان صاحب کو پھر میں یہ کلیئر کر دوں کہ بھئی وہ عالم نہیں ہے، وہ صرف اس لیے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے اپنی ID سے لائیو کیا تھا، تو میرے ذہن میں آیا کہ ان کو یہاں بلانا چاہیے. اور میں دیکھ رہا تھا اس ٹائم ان کے لائیو پہ اچھے خاصے لائیو ویورز تھے، چونکہ ان کو لوگ فالو کرتے ہیں، تو اس سے ہمیں یہ فائدہ ہو جائے گا کہ جو لوگ اس انتظار میں ہیں کہ کل عید ہے یا روزہ ہے، تو وہ ظاہر سی بات ہے سب تک بات پہنچ جائے گی. جی بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی میرے بھائیوں، اگر دیکھیں واقعی میں نے اپنی لائیو میری سنے، آپ میری ID پر جائیں. الحمدللہ میں نے کہا ہے کہ جی ان حالات میں، ان معاملات میں میرا اتنا عمل دخل اس لیے نہیں ہے کہ میں ایک ناجیز آدمی ہوں، مذہبی معاملات یہ سارے علماء کے ہیں، لیکن میں نے تقریباً مجھے 15-20 علماء کے بیلیاں سے اور چلندریاں سے علماء کرام کو، اور اپنے قاری زید صاحب سے بات ہوئی جو کہ عالم ہے ہماری شمداڑا. میں آپ کو ایک بتا دوں بات کہ اگرور کا سب سے تاریخی اور سب سے بڑا گاؤں ہے، اور وہاں کے جو مسجد فاروق اعظم جامع مسجد ہے، اس کے مولوی صاحب سے جب میری بات ہوئی، پھر وہ ان کے ضمن میں نے کہا کہ جی وہ بھی کہتے ہیں کل روزہ رکھیں، ہمارے گاؤں میں اعلان ہو گیا. میں ایک بات اب بھی کرتا ہوں، اب بھی اگر مرکزی رویت ہلال کمیٹی ٹیلی ویژن پر آتی ہے
اور کہتی ہے جی کہ شہادتیں موصول ہو چکی ہیں اور کل عید ہے تو انشاءاللہ ہم مرکز کے ساتھ عید کریں گے، لیکن اگر وہ نہیں کہتی تو انشاءاللہ کل ہمارا روز ہوگا۔ اچھا، کیونکہ یہ جیسے کمنٹس آئے ہیں تو اس میں ایک سوال بنتا ہے، وہ میں مفتی آصف شہزاد صاحب سے ہی کرنا چاہوں گا۔ مفتی آصف شہزاد صاحب، جیسے ابھی ایک ہمارے ویورز نے یہ کمنٹ کیا ہے کہ جی مولانا عبدالشکور صاحب جو وفاقی مذہبی امور کے وزیر ہیں، تو انہوں نے دوبارہ اجلاس بلا لیا ہے۔ اگر ابھی ہم دیکھیں گے واقعی بلایا ہے یا نہیں بلایا، تو ان کی طرف سے اگر دوبارہ اعلان ہو جاتا ہے کہ جی کل آپ عید کریں، تو پھر آیا یہ ٹھیک ہے یا پھر آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ مولانا عبید الرحمن حیدری صاحب نے بات کر دی تھی کہ جو رویت لال کمیٹی کے مرکزی رویت لال کمیٹی کے چیئرمین ہیں، ان کی حیثیت قاضی القضاء کی ہے۔ اس حوالے سے جو ان کا فیصلہ ہوگا وہ سر آنکھوں پہ ہوگا، اور ہم نے ان کے فیصلے کو مان کر عید کرنی ہوگی۔ لیکن اس وقت پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے تمام جید علماء کرام کا متفقہ فیصلہ ہے، اور رویت لال کمیٹی کے مرکزی چیئرمین صاحب کا اعلان ہے۔ اس اعلان کو اگر ہم فالو نہیں کرتے تو حضور کی حدیث کے مصداق بنتے ہیں۔ فرمایا علیکم بالجماع من شذ شذ فی النار، آپ پر جماعت واجب ہے، اور جو جماعت سے علیحدگی اختیار کرے گا وہ جہنمی ہوگا۔ اس لیے ہم نے مشاہیر علماء کرام، جمہور علماء کرام کا ساتھ دینا ہے اور انہی کے پیچھے چلنا ہے۔ جی بہت شکریہ جی مفتی آصف شہزاد صاحب۔ اور مزید اگر عبید صاحب آپ یا مزمل صاحب بات کوئی کرنا چاہیں۔ تھینک یو سو مچ جی۔ میں تمام پینل کا مشکور ہوں، مولانا مزمل سعید رضوی صاحب، مولانا عبید الرحمن حیدری صاحب، مفتی آصف شہزاد صاحب، سید علی حسن شاہ صاحب، اور اسپیشلی سر بلند خان صاحب، کہ آپ اس رات میں بہت دیر بھی ہو چکی تھی، تقریباً لوگ سو بھی گئے تھے، اور اس کے باوجود آپ نے اس مسئلے کو مسئلہ سمجھا اور عوام کی تکلیف اور ان کا جو تذبذب تھا اس کو سمجھا، اور آپ یہاں آئے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ ویورز، ہم نے تو اتنی تکلیف کی، میں، حافظ ابوبکر جان، ہماری ٹیم، سعید الرحمان ثانی اور باقی حافظ کامران شوکت، سارے یہاں موجود تھے، اور ہم نے اپنے حصے کا کام کیا ہے۔ جو ہمارے مہمانان گرامی تھے انہوں نے اپنے حصے کا کام کیا۔ آپ نے اونلی فنگر ٹپس پہ گھر پہ بیٹھے بیٹھے صرف آپ کا یہ ایک انگوٹھا ہے، تھوڑی سی اس کو آپ نے تکلیف دینی ہے، جنبش دینی ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، تاکہ ہمارا موٹو مقصد پورا ہو، اور جو لوگ ابھی تک بھی تذبذب کا شکار ہیں ان تک بات پہنچ جائے۔ اجازت دیجیے گا، ہمارے آج کے حسین مہمانوں کو حافظ ابوبکر جان اور ڈاکٹر عتیق چاند کو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک اللہ حافظ۔